Assalamu alaikum everyone. How are you guys? Hope you guys are doing great. What we are going to discuss today in international economics, that is lecture number 3. Topic is international trade. कैसे हैं जी आप लोग? खैरियत से हैं? अच्छे हैं? ठीक ठाक हैं? और पहले दो लेक्चर्स की उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। और कोई क्वेश्चन क्वेरी है तो आप डिस्कस कर सकते हैं। आपको मेरा यूट्यूब लिंक दिख रहा है जिसमें आपको लगभग 250 के करीब वीडियोस यहाँ पे मिल जाएंगी, ठीक है। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में प्ले लिस्ट के हिसाब से अलग अलग प्ले लिस्ट भी बनी हुई हैं, वो भी आपको लिंक वहाँ पे मिल जाएंगे। ओके, सो बिस्मिल्लाह करते हैं जी। इंटरनेशनल ट्रेड, इससे कबल कि हम ये जानें कि इंटरनेशनल ट्रेड क्या होती है, पहले थोड़ा सा ट्रेड को समझ लेते हैं कि व्हाट इज़ ट्रेड। ट्रेड जो है कहते हैं जी एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज बिटवीन टू इंडिविजुअल्स और टू ऑर्गेनाइजेशन। यानी कंपनी और कंपनी हो या कोई दो लोग हों, जब वो आपस में एक्सचेंज करते हैं गुड्स एंड सर्विसेज को, ये एक कुछ दे के और कुछ बदले में लेते हैं, तो उसको हम ट्रेड कहते हैं। जिसका आपने माइक्रो इकोनॉमिक्स में या मैक्रो इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा, बार्टर ट्रेड, यानी चीज़ के बदले में चीज़। इसी तरह अगर चीज़ों के बदले में चीज़ दें या चीज़ों के बदले में पैसे दें, दोनों सूरतों में हम उसको ट्रेड कहते हैं। अच्छा, अब दो तरह की ट्रेड होती है, एक है डोमेस्टिक ट्रेड और एक है फॉरेन ट्रेड। डोमेस्टिक जैसे कि नाम से ज़ाहिर है, यानी वो ट्रेड जो मुल्क के अंदर वाक़ होती है, यानी चीज़ें यहीं पर बनी, यहीं पर ही बिक गई, ठीक है। जैसे गंदम हमने प्रोड्यूस की, वो मार्केट में आई, कुछ लोगों ने ख़रीद ली और वहीं पे किसी ने उसको आटा बना लिया, किसी ने उससे मैदा बना लिया, कि किसी ने उसे फैक्ट्री में इस्तेमाल कर लिया, यहीं कंज्यूम हो गई। इसको हम कहेंगे डोमेस्टिक ट्रेड। फिर एक ट्रेड होती है जिसे कहते हैं फॉरेन ट्रेड। फॉरेन ट्रेड में वो ट्रेड होती है जिसमें एक मुल्क के बाशिंदे या एक मुल्क की कंपनी दूसरे मुल्क की कंपनी के साथ या दूसरे लोगों के साथ बिजनेस करते हैं, बाइंग एंड सेलिंग करते हैं। जैसे आप देखें, जिसको हम कहते हैं इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट, ठीक है ना। ये मैंने देखें पहले एक्सप्लेन कर दिया था पहली वीडियो में, इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट। इसीलिए मैंने आपसे अर्ज़ की थी कि ये जो ABC है इंटरनेशनल इकनॉमिक्स की, इसको आप पहले समझ लें, क्योंकि ये टर्म्स हम बार बार इस्तेमाल करेंगे। तो जैसे आप किसी स्टोर पे जाते हैं तो वहाँ पे कुछ चीज़ें वो होती हैं जो कि हमारे मुल्क में ही पैदा हुई हैं और वहीं पे प्रोड्यूस हुई हैं, और कुछ ऐसी चीज़ें भी पड़ी होती हैं जो कि बाहर से आई होती हैं, ठीक है। तो इस सूरत में ये हो गई हमारी फॉरेन ट्रेड कि वो हमने बाहर से मंगवाई है चीज़, ठीक है, या हम बाहर भिजवाते हैं। तो द एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज टेक्स प्लेस बिटवीन टू इंडिविजुअल्स और फर्म ऑफ टू कंट्रीज, ठीक है जी। इसको हम फॉरेन ट्रेड कहेंगे। और यही हमारा आज का टॉपिक है जिसमें हम ये कहते हैं जी इंटरनेशनल ट्रेड क्या है, ठीक है। अच्छा, अब इसके फ़ायदे और नुकसान क्या हैं इंटरनेशनल ट्रेड के। हम यहाँ चूँकि हमारा सब्जेक्ट जो है वो इंटरनेशनल इकनॉमिक्स है, तो उसी को हम फोकस करते हुए पहले हम आज इंटरनेशनल ट्रेड को समझते हैं, ठीक है। डोमेस्टिक ट्रेड इज़ नॉट आवर टॉपिक टुडे। नो, व्हाट आर द बेनिफिट्स ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड। क्यों करते हैं इंटरनेशनल ट्रेड? सबसे पहला फ़ायदा इसका ये है जी, इसमें हमारे जो रिसोर्सेज हैं उनका प्रोडक्टिव यूज़ होता है। देखें, इसकी आसान सी एक एग्ज़ाम्पल ले लें। देखें, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम मुल्क में 100 मिलियन टन गंदम प्रोड्यूस करते हैं और 100 मिलियन टन इसकी डिमांड है, लेकिन इस साल हमारे मुल्क में 150 मिलियन टन गंदम प्रोड्यूस हो गई है, ठीक है। सॉरी, लेकिन हमारे पास कैपेसिटी जो है वो 150 मिलियन टन की है। तो अगर हम एक्सपोर्ट करने की अहलियत रखते हैं या अगर हम इंटरनेशनल ट्रेड में जाते हैं, तो हम उन रिसोर्सेज को भी इस्तेमाल करेंगे और हम 150 मिलियन टन की गंदम प्रोड्यूस करेंगे। 100 मिलियन तो मुल्क के अंदर कंज्यूम हो जाएगी और बाकी 50 मिलियन हम बाहर भिजवा देंगे। तो इकोनॉमी इन द यूज़ ऑफ प्रोडक्टिव रिसोर्सेज क्या मतलब, वो जो रिसोर्सेज हमारे पास थे, यानी लैंड थी, लेबर था और कैपिटल वगैरह था, वो पहले नहीं इस्तेमाल हो रहा था क्योंकि ज़रूरत ही नहीं थी। अब चूंकि हम इंटरनेशनल ट्रेड में जा रहे हैं तो हम उनको भी इस्तेमाल में लाएंगे और उससे फ़ायदा उठाएंगे। दूसरा फ़ायदा ये है जी, वाइड रेंज ऑफ कमोडिटीज़। आप देखें हमारे मुल्क में लेट सपोज 100 चीज़ें जो हैं वो प्रोड्यूस हो रही हैं गुड्स, लेकिन आप देखें बाहर से जो हैं वो हम 20 30 40 50 या 100 चीज़ें मंगवा रहे हैं। तो वो अब आपके पास वाइड रेंज ऑफ कमोडिटीज़ है। आप किसी भी डिपार्टमेंटल स्टोर पे चले जाएं तो आपको एक अच्छा खासा बड़ा सेक्शन इम्पोर्टेड कमोडिटीज़ का वहाँ पर मिलेगा। नो द कस्टमर द पीपल हैव अ लॉट ऑफ commodities that they can avail here in their own countries. नेक्स्ट है जी, इसमें हमारे पास प्रोमोट्स कंपटीशन। आप देखिए मुल्क के अंदर अगर लेट सपोज 3 कंपनीज हैं तो वो आपस में compete कर रही हैं, लेकिन जब बाहर से प्रोडक्ट आता है वो शायद अच्छी क्वालिटी का भी होगा, शायद ज़्यादा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का होगा। तो वो जब आएगा तो ऑब्वियसली कंज्यूमर उसको प्रेफर करने की तरफ जाएगा। तो उसको compete करने के लिए लोकल इंडस्ट्री अपने आप को इम्प्रूव करेगी। वो अपने आप को क्या करेगी, वो अपने आप को मज़ीद
اچھا کرے گی، کوالٹی امپروو کرے گی، تو جتنا کمپٹیشن امپروو ہوگا اس سے ایفیشنسی آتی ہے، افیکٹونیس آتی ہے. ٹھیک ہے، اگر کمپٹیشن ہی نہیں ہوگا تو پھر کائنڈ آف منوپلی ہو جائے گی، تو پروڈیوسر جو ہے وہ زیادہ پرائسز چارج کرنے کی کوشش کرے گا، جس سے عوام کو نقصان ہوتا ہے. So international trade promotes competition in among the different countries. So producer of the home country being afraid of the foreign competition will improve quality of the product. ٹھیک ہے جی، کیونکہ اس کو پتا ہے اگر میں کوالٹی امپروو نہیں کروں گا تو کیا ہوگا، لوگ امپورٹڈ پروڈکٹس خریدنا شروع کر دیں گے. اسپیڈی انڈسٹریلائزیشن کا پروسیس زیادہ تیز ہو جائے گا. کیسے زیادہ تیز ہو جائے گا؟ اب ہم باہر سے مشینیں منگوا رہے ہیں، باہر سے ایکسپورٹ سکلز منگوا رہے ہیں. ٹھیک ہے، ہیومن ریسورس باہر سے آ رہا ہے، مختلف قسم کے اکوپمنٹس آ رہے ہیں، انفارمیشن ٹیکنالوجی ہے. تو یہ ساری چیزیں جب ہمارے ملک میں آئیں گی تو ہمارے ملک میں بھی اوبویسلی انڈسٹریلائزیشن کا پروسیس تیز ہو جائے گا. کیوں آ رہی ہیں؟ اس لیے آ رہی ہیں کہ ہم اب انٹرنیشنل ٹریڈ میں انوالو ہو رہے ہیں. فال آف دا پرائسز، اب یہ بڑا ایک انٹرسٹنگ سا پوائنٹ ہے. دیکھیں بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ اگر آپ انٹرنیشنل ٹریڈ میں نہ جاتے ہوں اور آپ نے ایکسیس پروڈکشن کر دی ملک کے اندر اور آپ انٹرنیشنل ٹریڈ نہیں کر رہے، تو کیا ہوگا؟ وہ پھر ظاہر سی بات ہے، جب سرپلس پروڈکشن ہو جائے گی تو ملک کے اندر پرائسز بہت کم ہونا شروع ہو جائیں گی، جس سے پروڈیوسر کو نقصان ہوتا ہے. لیکن اگر آپ انٹرنیشنل ٹریڈ میں جا رہے ہیں تو اب جتنی بھی سرپلس پروڈکشن ہے، جتنا بھی سرپلس پروڈیوس ہے آپ کا، وہ سارا کا سارا باہر ایکسپورٹ کر دیں گے، یعنی باہر والوں کو بھیج دیں گے، اور ملک کے اندر اتنا ہی رہے گا جتنی اس کی ڈیمانڈ ہے. تو اس سے ان نیسیسری جو پرائس آف فال آف پرائس ہے، جس کو ڈیفلیشن کہتے ہیں، وہ اس سے ملک بچ جائے گا. یہ تو ہو گئے جی کچھ فائدے. اب کچھ نقصانات کی طرف توجہ کرتے ہیں. انٹرنیشنل ٹریڈ کے کیا نقصانات ہو سکتے ہیں؟ سب سے پہلے یہ ہے کہ ہمارے جو ایگزسٹنگ نیچرل ریسورسز ہیں ان کا خاتمے کا خطرہ ہوتا ہے. ایگزاشن، یہ سارے کے سارے یوز نہ ہو جائیں، کیونکہ مسلسل ہم ایکسٹریکشن کر رہے ہیں کوئل کی، آئرن کی، منرلز کی. ٹھیک ہے، جتنی چیزیں، تو آبویسلی ایک لمٹ ہے زمین کے اندر ان چیزوں کی، تو وہ اگر ختم ہو جائے گی تو پھر ہم کیا کریں گے؟ کیونکہ ہم مسلسل نہ صرف وہ پروڈیوس کر رہے ہیں جو ہماری اپنی ضرورت ہے، بلکہ باہر کو بھی ایکسپورٹ کر رہے ہیں، تو اس سے ریسورسز کے ختم ہونے کا احتمال ہے. بہرحال یہ ایک پوائنٹ ہے، میں ذاتی طور پہ سے اتفاق نہیں کرتا، لیکن بہرحال یہ بکس میں لکھا ہے تو میں نے کہا آپ کو اس لیے بتا دوں کہ یہ پھر آپ شاید ایگزام میں آپ لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، بکس میں بھی اسی طرح لکھا ہوا ہے. تو افیکٹ آن دا ڈومیسٹک انڈسٹریز، نیگیٹو امپیکٹ ہوگا ڈومیسٹک انڈسٹریز کے اوپر. کس وجہ سے؟ کیونکہ اگر باہر کی گوڈس، امپورٹڈ گوڈس آتی چلی جائیں گی تو آپ دیکھیں باہر کی انڈسٹریز جو ہیں وہ بہت بڑی ہیں، بڑی پرانی ہیں، بہت زیادہ یہ کہہ لیں کہ ملٹائی نیشنل کمپنیز ہیں، بڑی بڑی ہیں. آپ کے ملک کی، یعنی ہمارے ملک کی چھوٹی انڈسٹری ہوگی، ٹھیک ہے، ابھی وہ اتنی گرو نہیں کیا ہوگا، تو وہ بڑی انڈسٹری کے ساتھ کمپیٹ نہیں کر سکتی. تو جیسے ہی امپورٹڈ گوڈس آپ کے ملک میں آتے ہیں، ان کی کوالٹی بھی اچھی ہوتی ہے، ان کی پرائسز بھی نارمل ہوتی ہیں، کمپیٹیو ہوتی ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے، لوگ سب امپورٹڈ گوڈ خریدتے ہیں، جس سے ہماری ڈومیسٹک انڈسٹری کی ڈیمانڈ کم ہو جاتی ہے، اور اس طرح سے ہماری ڈومیسٹک انڈسٹری تباہی کا شکار ہو سکتی ہے. افیکٹس آن کنزمپشن ہیبٹس، جب آپ امپورٹس کو الاؤ کر دیتے ہیں ملک کے اندر تو لوگ جو ہیں وہ طرح طرح کی چیزیں منگوانا شروع کر دیتے ہیں. جیسے کہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگوں کو یہاں پہ کھانے کو نہیں مل رہا، بلکہ عام عوام کو اور باہر سے کتوں کی اور گھوڑوں کی اور گدھوں کی خوراکیں جو ہیں وہ باہر سے امپورٹ ہو کے آ رہی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے نا، تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یا اسی طرح پھر وائن ہے یا اسلحے ہیں، اس قسم کی چیزیں بھی ملک کے اندر آ رہی ہوتی ہیں جو کہ عام عوام کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہیں. So in order to make more profit, sometimes the businessman, the importers import very harmful and injurious commodities. تو اس قسم کی چیزیں بھی وہ امپورٹ کر لیتے ہیں جو کہ عام عوام کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہیں. ٹائم آف ایمرجنسی کا کیا مطلب ہے؟ ٹائم آف ایمرجنسی کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ بہت زیادہ امپورٹ ایکسپورٹ میں انوالو ہو جاتے ہیں تو آپ کی، یعنی اس ہمارے ملک کی ڈپینڈنسی دوسرے ملک کے اوپر بہت زیادہ ہو جاتی ہے. وی ڈپینڈ ٹو مچ آن ادرس. لیٹ سپوز ہم ہر وقت جو ہے وہ چاول یا چینی یا گندم باہر سے منگواتے ہیں، تو جب ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہوگی تو جس ملک سے ہم منگوا رہے ہیں تو وہ کیا کرے گا، ہماری مجبوری کا ناجائز فائدہ بھی اٹھا سکتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے اگر پاس منوپلی ہے، ہمارے پاس اگر کوئی اور آپشن نہیں ہے، ہم اسی سے منگواتے ہیں، تو وہ دیکھے گا ان کی بہت زیادہ ضرورت ہے اور وہ پھر کیا کرے گا، اپنی مرضی کے پیسے چارج کرے گا. تو یہ ایمرجنسی میں وہ ہمیں ایکسپلائٹ بھی کر سکتے ہیں. سو دا ایکسپورٹنگ کنٹری میں ایکسپلائٹ دا نیڈ آف امپورٹنگ کنٹری. پرووائڈ فٹ ہولڈ ٹو دا فارنرز، بزنس کرنے کے لیے باہر کے ملک کے لوگ آتے ہیں اور پھر آ کے ایسے قدم جما لیتے ہیں کہ
لوکل انڈسٹری تو کیا پورے آپ کے گورنمنٹ کے اندر بھی ان کے اثر رسوخ قائم ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی گورنمنٹ کو بعض اوقات ان کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پڑ جاتے ہیں. جیسے بڑی اگزامپل ہے ایسٹ انڈیا کمپنی کی، جو انڈیا میں آئی اور اس نے اتنا زیادہ پھر وہ رول کیا تھا. سو دس از ہاؤ اٹ works, right? So these are some of the positive and the negative aspects of international trade. Hope you got the concept. If you like the video, please do share with others, right? Thank you.